جذبات ہے جلال کے کیا ہمارے لیے نہیں کافی ہم ہیں نوکر نجف کے والی کے کیا ہمارے لیے نہیں کافی ہم ہیں نوکر نجف کے زبان سنبھال قلم روک بے لگا بن بن صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بن تیرے وجود میں ہے علی کے گھر کا نمک علی سے کر کے عداوت نمک حرام نہ بن ابو طالب سے تو اس کے بیٹے کے گھر کا طواف بند کرو اس کے بیٹے کے گھر کا طواف بند کرو منکر نکیر اب تو نہ بھیجا کرو بھیجا کرو سوال جب ہم نے تم سے کہہ تو دیا ہے علی والے
رہا دوپر کر اور مل کے جواب دے گا منتر کا نعرہ
دا امام علی شیر سونے رب دا کہنا ہے رسول دا کہ علی مولا سب دا